اداکار آلیہ خان نے اداکارہ اقرا عزیز کے ساتھ کام کرنے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ اداکار نے اپنی اہلیہ چاندنی سہگل کے ہمراہ ایک سیلیبریٹی شو میں شرکت کی، جہاں انہوں نے کریئر سمیت فلموں میں رومانوی اور بولڈ مناظر شوٹ کروانے پر بھی کھل کر بات کی۔ اداکار نے بتایا کہ انہوں نے اینجلینا جولی، شاہ رخ خان، عرفان خان، کترینہ کیف، کاجول، سہانا خان سمیت متعدد ہالی ووڈ اور بالی ووڈ شخصیات کے ساتھ کام کیا ہے اور انہیں پاکستانیوں سے زیادہ غیر ملکیوں کے ساتھ کام کرنے میں مزہ آیا۔ انہوں نے بتایا کہ بالی ووڈ سے لے کر ہالی ووڈ تک ہر جگہ شوٹنگ سے قبل مناظر کی ریہرسل کی جاتی ہے، لیکن رومانوی مناظر کی ریہرسل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بار بار بوسہ دینے کی پریکٹس کرتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ کاجول کے ساتھ ویب سیریز میں بوسوں کے نا کے مناظر شوٹ کروانے سے قبل بھی ریہرسل کی گئی تھی، لیکن اس میں بوسہ لینے کی پریکٹس شامل نہیں تھی، بلکہ یہ طے کیا گیا تھا کہ مناظر کو کیسے شوٹ کیا جائے گا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے مسکراتے ہوئے بتایا کہ بالی ووڈ میں وہ شاہ رخ خان اور کاجول کے ساتھ ساتھ سہانا خان کے ساتھ بھی کام کر چکے ہیں، لیکن انہیں سب سے زیادہ مزہ شاہ رخ خان کے ساتھ کام کر کے آیا۔ انہوں نے دیگر اداکاروں کے مقابلے میں کترینہ کیف کو زیادہ خوبصورت اور پرکشش بھی قرار دیا۔ آلیہ خان نے شو میں بات کرتے ہوئے بتایا کہ ممکن ہے کہ بہت ساری پاکستانی اور بھارتی اداکاروں نے پلاسٹک سرجری کروا رکھی ہے، لیکن انہیں اس بات کا علم نہیں کہ کس کس نے کروا رکھی ہے۔ اداکار کا کہنا تھا کہ پاکستان کی بہت ساری سینئر اداکاروں سمیت بہت سارے اداکاروں کو اداکاری سیکھنے کی ضرورت ہے، تاہم انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ وہ بہت سارے پاکستانی اداکاروں کے ساتھ کام کر چکے ہیں، لیکن ان کی خواہش ہے کہ وہ اقرا عزیز کے ساتھ کام کریں۔ انہوں نے ان کی اداکاری کی تعریفیں سنی ہیں۔